ہمارے خاندان میں بھی ایک ہی بات بتائی گئی ہے، اور کچھ کر سکو نہ کر سکو وفاداری ضرور نبھانا. اوقات ہو کسی کام کی یا نہ ہو، وفاداری ضرور ہونی چاہیے. تو میرا آپ سے وعدہ ہے، میری جان بھی جاتی ہے تو جائے، اللہ کے کرم سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے انشاءاللہ میں خان کے ساتھ 1 انچ پیچھے نہیں ہٹوں گا. آپ نے میری جان لینی، شوق سے لیں. دوبارہ ایکسیڈنٹ کرانے، حملے کروانے، اگلی دفعہ آپ شاید گولیاں ماریں گے. جو آپ کے بس میں ہے کریں. حسین علیہ السلام کا ماننے والا ہوں. جس دج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں نبیل طارق بٹ پوائنٹ آف ویو فیس بک اور یوٹیوب چینل سے. آپ نے یہ ویڈیو دیکھی، کن بغلولوں نے، کن بغیرت لوگوں نے یہ کروایا، آپ یہ سب جانتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ کل کو آپ نے کسی کے ہاتھ میں نہیں آنا؟ یہ جس نے بھی یہ کیا اس کی سانسیں کیوں؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے ذرائع سے پتہ چلا کہ شہباز گل کی سانسیں اکھڑ رہی ہیں. اسٹریچر پر انہیں ہاسپٹل میں لایا گیا، جس کا کوئی جرم نہیں ہے، کوئی جرم اس پہ ثابت نہیں ہے. کیا عدالت پہ یہ بات آئے گی جس جج نے سارے نشانات دیکھنے کے باوجود اسی اسلام آباد کی پولیس کو یہ ریمانڈ دیا جس نے پچھلی دفعہ ان کے یہ حساس جگہ پر یہ تشدد کیا؟ اب یہ چیزیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں، یہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں سارے. کیا جج کی یہ اب ذمہ داری ہے یہ جو کچھ ہوا؟ کس کی ذمہ داری میں یہ آتا ہے؟ کیا یہ وہ پاکستانی نہیں؟ کیا یہ انسان اگر پی ایم ایل این سے نہیں ہے، پی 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 سے نہیں ہے، جے یو آئی سے نہیں ہے، ایم کیو ایم سے نہیں ہے، کسی حرام خور پارٹی سے نہیں ہے، اس کا مطلب ہے آپ اس کے ساتھ یہ کریں گے؟ انشاءاللہ اللہ کی پکڑ زیادہ دور نہیں ہے، یہ سب کی پکڑ ہوگی اور ایک ایک بندہ رگڑا جائے گا. یہ تھوڑی دیر پہلے ہی یہ ساری رپورٹیں سامنے آ رہی ہیں، آدھے گھنٹے پونے گھنٹے کے اندر. جب تک یہ ویڈیو اپلوڈ ہوگی تب تک تقریباً اس واقعے کو گزرے ہوئے 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے ہو چکے ہوں گے. یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے، ساری عوام دیکھ رہی ہے کہ کیا ہو رہا ہے، کون بغلول کر رہا ہے، بغیرت کا بچہ کون ہے ان میں سے. یہ سب کو پتا ہے، کوئی نام نہیں لے گا لیکن سب کو یہ پتا ہے کہ وہ بغلول ہے، وہ بغیرت ہیں سارے لوگ جو یہ کام کر رہے ہیں. آج یہ سیف نہیں اگر شہباز گل، تو کل کو کوئی سیف نہیں رہے گا. سب پہ یہ چیزیں آئیں گی. اور کیا آپ کا کیا خیال ہے کہ اس کا بدلہ نہیں لیا جائے گا؟ اس کا بدلہ ضرور لیا جائے گا. شہباز گل کا کوئی قصور نہیں ہے، کوئی قصور نہیں ہے اس کا. اس نے کوئی غلط بات نہیں کی. جو اس نے باتیں کی ہیں it is on the tip of the tongue of every single Pakistani. We are questioning you. You are answerable to the people of Pakistan. Pakistan is قوم، کس قوم کا ہے؟ یہ زمین، یہ فوج، یہ اسٹیٹ، یہ سارے ہمارا ہے. And we are asking the questions. اس بندے پہ رحم کا ہے اور اس کو جانے دے. نہیں جائے گا عمران خان کہیں. He's not going anywhere. اس قوم کو صرف عمران خان چاہیے whether you like it or not. ایک منٹ رکنا.